100% रायविंड के हक में आया है। अगर तारीख दे दूं रायविंड की, चलेंगे? मार्च करने की, रायविंड की सोचा भी, हमें अपने पैदा करने वाले की कसम है, तुम्हारी ईंट से ईंट बजाएंगे। ईद के बाद अगर इन 4 सवालों का जवाब ना हुआ, हम सब का रुख रायविंड होगा। पता है ना, तोता फाल निकालता है और इसी तरह से ये फाल निकालते हैं। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम ऑफ द रिकॉर्ड के साथ मैं हूं मारिया मेमन। काशिफ अब्बासी अपनी निजी मसरूफियात की वजह से रुखसत पर है और उनकी गैर मौजूदगी में इस प्रोग्राम की जो जिम्मेदारी है वो मुझ पर है। 2014 के बाद एक बार फिर धरनों, रेफरेंसेस और एहतजाजी मार्च का जो मॉनसून है पाकिस्तानी फिजा में दाखिल हो रहा है, लेकिन इस वक्त सूरत हाल थोड़ी सी मुख्तलिफ है कि वो अपोजिशन पार्टीज 2014 में हुकूमत को संभाला दिए हुए थे, अब वो एक मुख्तलिफ स्टांस ले रही है और कंटेनर्स पर हमें जलवा अफरोज नजर आ रही हैं। तहरीक इंसाफ ने और पाकिस्तान अवामी तहरीक ने ये कहा है, खासतौर पे तहरीक इंसाफ ने तो कैटेगोरिकली कहा है कि वो अब रायविंड का रुख करेंगे। जवाब में हुकूमती रिस्पांस भी आ गया, उनका कहना था कि ईंट से ईंट बजा देंगे अगर किसी ने रायविंड की जानिब देखा भी। इस सारी सूरत हाल में क्या हुकूमत इस बहरान से निकल पाई या वाकई कुछ बिसात लपेटने की सी सूरत हाल हम देख रहे हैं, बात करेंगे। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है तहरीक इंसाफ के रहनुमा अली मोहम्मद खान, सीनियर तज्जियाकार खुर्शीद नदीम साहब, कराची से हमारे साथ होंगी शर्मिला फारूकी और लाहौर से कुछ देर बाद हमारे साथ होंगे पाकिस्तान अवामी तहरीक के रहनुमा नूरुल हक सिद्दीकी साहब। लेकिन सबसे पहले हम थोड़ा सा कराची की सूरत हाल पर बात करते हैं। वहां एक इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट हुई है आज लाहौर सिंध हाई कोर्ट के बाहर। हमने वहां पर देखा बैनर्स नजर आए और एंटी फारूक सत्तार बैनर्स भी दिखाई दिए हैं। हमारे साथ इस वक्त पाक सरजमीन पार्टी के रहनुमा डॉक्टर सगीर मौजूद है। जरा हम उनसे उनका मौक़िफ़ जानते हैं कि आखिर ये बैनर्स दोबारा हमें कराची में क्यों उभरते हुए दिखाई दे रहे हैं। बहुत शुक्रिया डॉक्टर सगीर। एमक्यूएम के आइन में तरमीम की, अल्ताफ हुसैन के किरदार को महदूद किया, क्या ये वो रेड लाइंस थी कि जिन्हें जब क्रॉस किया गया है तो फिर ये बैनर के तौर पे रिएक्शन सामने आ रहा है? मारिया का अच्छा वैसे तो जवाब मुत्तहिदा कौम मूवमेंट फारूक सत्तार ग्रुप को देना चाहिए, क्योंकि ये जो नारे और ये जो बैनर्स आवेजा हुए हैं वो उन्हीं को एड्रेस कर रहे हैं। और जिस किस्म की लाइन फारूक सत्तार साहब ने ड्रॉ की है उसके बाद से ये नारे दीवार पे भी नजर आने शुरू हुए। कहीं बतला ग्रुप के नाम से आज जब जो बैनर नजर आए तो जानशीन अल्ताफ के नाम से नजर आया। वही ट्रेडिशनल वो जो स्लोगन्स रहे हैं मुत्तहिदा कौम मूवमेंट का वतीरा के टाइप का जो गद्दार है, मौत का गद्दार लगाए गए फारूक सत्तार के खिलाफ, उसका नारे भी दर्ज हैं। तो ये वैसे तो सवाल उनसे बनता है, लेकिन बात ये है कि मुझे तो ये सब कुछ एक ड्रामे से ज्यादा नहीं लगता कि जहाँ पे फारूक सत्तार साहब जो पावर कराने की कोशिश कर रहे हैं पूरे पाकिस्तान को कि वो अल्ताफ हुसैन से अलग हो गए हैं। हालांकि जो बैनर सुतूर तो ये नजर आता है, लेकिन बाकी नजर जो बात दिखा रही है वो ये कि फारूक सत्तार साहब जिसके अल्ताफ हुसैन साहब को सर्विस दे रहे हैं और जिस किस्म की वो रेजोल्यूशन लेकर आए वो सबके सामने है कि उसमें उन्होंने कहीं भी अल्ताफ हुसैन साहब को डिनाउंस नहीं किया। उन्होंने अल्ताफ हुसैन साहब की जो पाकिस्तान मुखालिफ तकरीर थी उसको उन्होंने मुतनाज़े तकरीर करार दिया। हालांकि पूरे पाकिस्तान में एक एक पाकिस्तानी के लिए एग्रीड। लेकिन सगीर साहब आप अभी भी समझते हैं कि ये ड्रामा है, लेकिन वो जो दूसरी करारदादें थी उनकी उन्होंने हिमायत की थी मजम्मत करने वाली। अच्छा, मैं मुख्तलिफ प्रोग्राम पे मौक़िफ़ सुन रही थी पाक सरजमीन पार्टी का, कहीं ये भी आपके रहनुमा कह रहे हैं कि ये दोनों जमातों को एक तरह से मैसेज जाता है, पाक सरजमीन पार्टी को भी और एमक्यूएम को भी, एमक्यूएम पाकिस्तान को। आप ये समझते हैं कि शायद आप लोगों को भी एक मुबहिम सा इशारा दिया गया? देखें, बात यह है कि अल्ताफ हुसैन साहब के घर पे कब्जा हुआ है, अल्ताफ हुसैन साहब की पार्टी पे कब्जा हुआ है। हमने तो एक उसूली और इखलाकी सियासत की है। हम एक पार्टी से अलग हो गए, हमने एक अलग पार्टी की बुनियाद रखी, अपना हमारा मंशूर अलग है, हमारी थीम अलग है, विजन अलग है, हमारे पार्टी के ऑफिस बियरर्स अलग हैं। और उसमें दूसरी तरफ फारूक सत्तार साहब ने जिस पार्टी को हाईजैक किया है वो अल्ताफ हुसैन साहब की पार्टी है और नारे उन्हीं को एड्रेस कर रहे हैं। फारूक सत्तार साहब का उसमें नाम दर्ज है और हमने बिल्कुल जिस तरह दीगर सियासी जमातों को हक हासिल है, हमने वैसे सियासत की बुनियाद रखी है। ना अल्ताफ हुसैन साहब के एसेट्स पर कब्जा किया है, ना उनके ऑफिस पर हमने कब्जा किया है, ना उनके ऑफिस बियरर्स की हमने वफादारी तब्दील करे, ना उनके झंडे को इवन हमने हाईजैक किया। ठीक है, आप समझते हैं कि आप लोगों का इससे कोई लेना देना नहीं। जस्ट लास्ट पॉइंटेड क्वेश्चन सर, आपके समझते कौन लगा सकता है ये बैनर्स? देखिए, मैं आपको पहले भी थोड़ा सा अगर आप टाइम दें, 1993 में 92 में यही सब कुछ हुआ था। जब दिसंबर 1992 में अज़ीम अहमद तारिक साहब मंजर आम पर आए, हाजी शफीक उर रहमान के घर पे इसी तरह से एक पैरेलल एमक्यूएम की बुनियाद रखी गई, जहाँ पे फारूक सत्तार साहब थे, खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब थे। फिर अज़ीम अहमद तारिक ने अल्ताफ हुसैन साहब को एनी हाउ किसी तरह से राजी किया कि उन्होंने रिटायरमेंट का ऐलान किया, वही बानी का लफ्ज अडॉप्ट किया
اور پھر 5-6 مہینے کے اندر اندر وہ پوری MKM وائنڈ اپ ہو گئی. عظیم طارق بیچارے شہید ہو گئے, SM طارق شہید ہوئے. تو آپ سمجھتے ہیں کہ جو موجودہ جنہوں نے ٹیک اوور کرنے کی کوشش کی ان کی بھی جانوں کو خطرہ ہو سکتا ہے؟ دیکھیں جی, بالکل یہ بات ہے, اور یہ بات جس طرح سے ہم یہ بات بارہا کہتے آئے ہیں کہ جس قسم کی MKM کی طرز سیاست ہے, وہاں پہ الطاف حسین صاحب نے کبھی بھی اپنے کسی بھی ایسے آدمی جو ان کا نیکسٹ ہو سکتا ہے اس کو ٹالریٹ ہی نہیں کیا. اور مثال اس کی عظیم احمد طارق ہیں, ڈاکٹر عمران فاروق ہیں. سر پھر تو اس طرح لگ رہا ہے کہ فاروق ستار صاحب جو ہیں, جو پہلے آپ لوگ سمجھ رہے تھے کہ ساز باز ہے, اگر ان کی جان کو خطرہ ہے تو پھر اس کا مطلب ہے کہ ڈرامہ نہیں ہے, وہ واقعی پھر علیحدہ اپنی پہچان بنانے کی کوشش کر رہے ہیں. دیکھیں, میں جب یہ سب کچھ ہوا 23 اگست کو, 22 اگست کی رات کو فاروق ستار صاحب رینجرز کی تحویل میں چلے گئے, اور صبح جب وہ واپس آئے تو ان کا ضمیر خواب غفلت سے انگڑائی لے کے بیدار ہو چکا تھا اور پاکستان زندہ باد کے نعرے لگا رہا تھا. پھر ہم نے دیکھا پریس کانفرنس دیکھی پریس کلب کی, اور اس کے 4 گھنٹے بعد عامر لیاقت صاحب کو ہم نے پیچھے ہٹتے ہوئے دیکھا کاشف عباسی صاحب کے پروگرام, اور یہی پروگرام تھا. آدھے پروگرام میں عامر لیاقت صاحب کا اسٹانس الگ تھا, پھر بالکل ڈفرینٹ ہو گیا, اور اس کے بعد اسی رات انہوں نے کہا کہ مجھے لائف تھریٹس آ رہی ہیں, مجھے فون کالز آ رہی ہیں, میری جان کو خطرہ ہے, اگر مجھے کچھ ہوا تو اس کی ذمہ داری الطاف حسین صاحب پہ ہوگی. فاروق ستار صاحب تو ایک فیسیلیٹیٹر ہیں, اپنی مرضی سے آج تک وہ کوئی کام کر نہیں پائے, اور انہوں نے مروایا ہے. ٹھیک ہے, آپ ابھی بھی سمجھتے ہیں کہ وہ اپنی مرضی سے کچھ نہیں کر پا رہے, یہ سازی ہے. شرمیلا, میں آپ کو اس گفتگو میں شامل کرنا چاہوں گی. آپ کا کیا خیال ہے, ابھی تک کچھ پتہ لگ پایا ہے کہ بینرز کیسے لگے تھے, کہاں سے لگے تھے؟ وہ ریڈ زون ہے اور وہاں پہ CCTV کیمرہ بھی موجود ہے, اس سے بھی مدد مل سکتی ہے. جی بہت شکریہ ماریہ. دیکھیں, ابھی تک تو ظاہری بات ہے چیف منسٹر صاحب نے یہ بات بالکل پوچھی ہے انتظامیہ سے اور پولیس سے کہ جناب یہ کس طریقے سے لگ گئے ہیں اور کون سے لوگ ہیں, ان کو آئیڈینٹیفائی کریں. ہوپ فلی CCTV فوٹیج کے اندر کچھ نہ کچھ سامنے ضرور آئے گا, کیونکہ دیکھیے سندھ ہائی کورٹ ایک ایسی لوکیشن ہے جس کے اطراف میں سندھ سیکریٹریٹ بھی ہے, جس کے سامنے پاسپورٹ آفس بھی ہے, FIA سینٹر بھی ہے, دیگر ایسے امپورٹنٹ مقامات ہیں, اور جہاں پر روایتی طور پہ بہت زیادہ لوگوں کا رش ہوتا ہے. تو ظاہری بات ہے یہ بینرز لگ رہے تھے تو کوئی آئسولیٹڈ علاقہ تو تھا نہیں کہ جو کسی نے دیکھا نہیں. سندھ ہائی کورٹ کے اپنے گارڈز ہیں اور پولیس اہلکار ہیں جو وہاں تعینات ہوتے ہیں, اٹس اے ریڈ زون. تو یہ کوئی بہت مشکل کام تو نہیں ہے. بہرحال جو اچھی بات ہے وہ یہ ہے کہ جیسے آپ نے خود گنوایا کہ وہاں پر بہت ہائی پروفائل بلڈنگز ہیں, اور اگر سیکیورٹی وہاں پر اتنی فریجائل ہے یا ولنریبل ہے تو پھر پریشانی کی بات تو ہے. دیکھیے بالکل اٹس اے کاز آف کنسرن کہ اس قسم کے بینرز اگر لگ جاتے ہیں, کسی بھی قسم کے بینرز جو دھمکی آمیز ہیں, چاہے وہ کسی کے بھی خلاف ہوں, اگر وہ لگ جاتے ہیں تو ظاہری بات ہے کہ انسانوں نہیں لگائیں, اوپر سے کوئی مخلوق تو نہیں آئی جس نے لگائیں. تو یہ میں سمجھتی ہوں کہ انتظامیہ کو اور ڈپٹی کمشنر اور ظاہری بات ہے جو وہاں پر تعینات پولیس اہلکار ہیں, دیگر لوگ ہیں, ان کو اس کا جواب دہ ہونا چاہیے. میرے پاس ایسا اس وقت تو انفارمیشن نہیں ہے کہ کیا ہے, لیکن ڈیفینیٹلی کچھ دیر میں میڈیا کو بھی پتہ چل جائے گا, ہم سب کو بھی پتہ چل جائے گا. ٹھیک ہے, یہ معاملہ کھل کر سامنے آ جائے گا. اور اب ہم اپنے اوریجنل ٹاپک کی جانب جاتے ہیں. جو ریفرنسز دائر کیے گئے ہیں, کچھ مسترد ہو گئے ہیں, کچھ ایکسیپٹ ہو گئے ہیں, اور کیا آپٹکس میں کیا یہ کس طرح لگ رہا ہے, کیا انفیئر لگ رہا ہے, بائسنس لگ رہی ہے. پاکستان تحریک انصاف سے ہم اس پہ ذرا موقف لیتے ہیں. جی علی محمد صاحب, بہت شکریہ, آپ اسٹوڈیو میں تشریف لائے. آپٹکس کے طور پہ یہ کیسا ہے کہ اسپیکر کو ایک ریفرنس جاتا ہے, وہ آگے فارورڈ ہو جاتا ہے, جب دوسرا ریفرنس بھیجا جاتا ہے تو وہ اعتراض لگ کر واپس آ جاتا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, اللہم صلی وسلم مبارک علی سیدنا محمد. بہت شکریہ. اور سب سے پہلے چونکہ آپ کا بڑا فورم ہے, اس پہ میں ایک بات کرنا چاہتا ہوں. جو مردان میں ہمارا بلاسٹ ہوا, وہاں پہ وہ کلا شہید ہوئے, پولیس والے بھی شہید ہوئے. میں چاہتا ہوں, میری ڈیمانڈ ہے, وہ کلا بھی وہاں کے جو برادری ہے ان کی ڈیمانڈ ہے کہ مردان کے وہ کلا کو بھی وہی ان کے جو ورثاء ہیں پیکیج ملے جو کوئٹہ کے ہمارے شہداء کو ملا تھا. کیونکہ جو لوگ شہید ہوئے ہیں ان کا پیچھے والی وارث کوئی خاص کوئی نہیں رہا. ان کے بچے ہیں, جیسے ایک ہیں الیاس ثانی, میرے ساتھ ایک ایڈوکیٹ تھے, وی ور بیچ میٹس. ان کے 3 بچے ہیں. بڑا بچہ جو ہے از ان کلاس 8th-9th, اور there is nobody to take care of them. ظاہر ہے وفاقی حکومت یا صوبائی حکومتیں کیا کریں گی, اس سے زیادہ کچھ نہیں کر سکتی. لیکن خیبر پختونخوا میں آپ کی اپنی گورنمنٹ ہے نا, اور اس کے بعد ہم نے دیکھا اگلے دن آپ لوگوں نے ایک بڑا لاہور میں شو بھی کیا. پرویز خٹک صاحب سے اس پہ بات ہوئی ہے, کل عاطف خان سے بھی میری بات ہوئی. انہوں نے کہا کہ ہم صوبائی حکومت جو پیکج وہاں پہ صوبائی حکومت نے دیا ہے ہم ان کو دیں گے, لیکن مرکزی حکومت سے میری ڈیمانڈ یہ ہے کہ صوبائی تھے تو ہم ڈیمانڈ کر رہے ہیں, مرکزی بھی ہمیں اس میں سپورٹ کرے, کیونکہ یہ نقصان سب کا ہے. باقی آپ نے جو سوال کیا ہے,
میں سمجھتا ہوں آج قومی اسمبلی میں ہم نے اس پہ اپوزیشن نے واک آؤٹ بھی کیا، اور ایاز صادق صاحب نے جو اپنے ایک امپریشن بنایا ہوا تھا آج اس کو پورا نہیں کر سکے. وہ امپارشل شاید رہ نہیں پائے، نیوٹرل رہ نہیں پائے، کہ دونوں ریفرنسز تھے. اور میاں نواز شریف صاحب کا، جن کا پاناما میں ان کی فیملی کا نام بھی ہے، ان کا ریجیکٹ کر کے میاں نواز شریف صاحب کے جو ہیں ان کو شاید نے ثابت کیا ہے کہ وہ اسپیکر نون لیگ کے ہیں، پورے ہاؤس کے نہیں ہیں. آج تھوڑا ہم سب بڑا لیٹ ڈاؤن ہوئے کہ اگر وہ کچھ بھی نہ کرتے تو 30 ڈیز کے بعد یہ دونوں آٹومیٹکلی چلے جاتے ہیں. یا تو دونوں ریجیکٹ کرتے یا دونوں ایکسیپٹ کرتے. عمران خان تو دیکھیں، وہ تو پاناما لیکس میں تو نام تو دور، آج تک اپنی جتنی بھی انہوں نے 20 سال کی سیاست کی ہے، ایک دن بھی وہ کوئی قلمدان ان کے پاس نہیں رہا، وزارت نہیں رہی، کسی پبلک آفس کو انہوں نے ہولڈ نہیں کیا. اس کے باوجود ہم تیار ہیں ان کے احتساب کے لیے. وہ تیار ہیں، کسی کو بھی تیار رہنا چاہیے. میں خود MNA ہوں، میں تیار ہوں، سب تیار ہیں. لیکن میاں صاحب کا ریجیکٹ کر کے عمران خان کا جب آپ نے بھیج دیا. فاؤنڈیشن ممبرز سے انہوں نے کل ایک پریس کانفرنس کی، انہوں نے پھر ایسے مطالبات کیوں کیے کہ عمران خان صاحب اپنا اور جو آپ کے ارد گرد لوگ کھڑے ہیں جن کے بارے میں شکوک و شبہات ہیں ان کا احتساب کریں؟ آپ کے اندر پارٹی کے اندر آوازیں اٹھ رہی ہیں. دیکھیں، میں سمجھتا ہوں کہ وہ چونکہ گئے ہیں عدالت میں، وہ جو آپ شاید اکبر بابر صاحب کی بات کر رہی ہیں، وہ تو گئے ہیں الیکشن کمیشن میں بھی، وہ تو کیس ان کا وہاں پہ چل رہا ہے. پریس کانفرنس ان کا حق ہے. لیکن اس وقت جو آپ نے سوال کیا ہے قومی اسمبلی میں ریفرنسز کے حوالے سے، ٹھیک ہے، پھر آپ سمجھتے ہیں کہ یو فیل لیٹ ڈاؤن، ایکوالٹی نہیں تھی، انہیں ایکوالٹی اور انصاف کے تقاضوں کو شاید پورا نہیں کیا. ایکوالٹی اور انصاف کے تقاضے پورے نہیں ہوئے. اب کیا حرج تھا اگر بھیج دیے جاتے دونوں ریفرنس، آگے الیکشن کمیشن ڈیسائیڈ کرتی؟ یہاں پر آپ کا خیال ہے اسپیکر صاحب تھوڑا سا انہوں نے باعث کا مظاہرہ کیا؟ کوئی حرج نہیں، چلا جاتا تو اس پہ جانا چاہیے تھا. میرا خیال ہے کہ وہ الیکشن کمیشن کو فیصلہ کرنا چاہیے تھا. جیسے عمران خان صاحب کا ریفرنس تھا، انہوں نے اس کو روکے رکھا، کچھ کمنٹ نہیں کیا، وہ آٹومیٹکلی چلا گیا الیکشن کمیشن کے پاس. یہ چلا جاتا تو کوئی حرج نہیں تھا. کہ جو اہم بات ہے سارے پروسیس میں وہ یہ ہے کہ ان آئسولیشن اس کو دیکھنے کی بجائے سارے پروسیس کو بائی اینڈ لارج دیکھنا چاہیے. ابھی آپ نے ایک اچھی بات کہی اور علی بھائی نے بھی اچھی بات کہی کہ ڈسکرمنیشن نہیں ہونی چاہیے. اگر ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ اس ملک کے سسٹم سے کرپشن کا خاتمہ ہو تو پھر ڈسکرمنیشن نہیں ہونی چاہیے. اس کا مطلب یہ ہے کہ ہر وہ آدمی جس پر کرپشن کا الزام ہے اس کو آپ سامنے لائیں. یہ صرف نواز شریف اسپیسیفک نہیں ہونا چاہیے، یہ عمران خان اسپیسیفک نہیں ہونا چاہیے، یہ کوئی زرداری اسپیسیفک نہیں ہونا چاہیے. ہر وہ آدمی جس پر کرپشن کا الزام ہے اس کو سامنے آنا چاہیے، اس پہ تحقیقات ہونی چاہیے. میرا خیال ہے جو گورنمنٹ کا انیشیٹو ہے، گورنمنٹ نے جو ایک نیا ایکٹ کل قومی اسمبلی میں 2 روز پہلے پیش کیا ہے، وہ بڑا جامع ہے اس معاملے میں. اس میں نہ صرف یہ کہ وہ پاناما شامل ہے بلکہ اس کے علاوہ بھی جن لوگوں نے آف شور کمپنیاں بنائی ہیں وہ بھی شامل ہے. لیکن سر اس کی توجیہ جو دیتے ہیں وہ یہ دیتے ہیں کہ معاملہ اتنا پھیلا دیا جائے گا کہ پھر وہ ضروری اتنا بڑھ جائے گا. سمبولکلی اگر کسی بھی جماعت کا سربراہ یا وزیر اعظم کا پہلے احتساب شروع ہوتا ہے، نیچے لوگوں میں کانفیڈنس آتا ہے کہ جی پروسیس سٹارٹ ہوا ہے. ایگزیکٹلی، وہ اس سے ختم نہیں ہو رہا. وہ آپ کیا یہ چاہیں گے کہ ہر ایک جو بھی جرم ہے اس کے لیے الگ سے کمیشن بنے، ہر جرم کے لیے الگ سے قانون بنے؟ یوں نہیں ہوتا. وزیر اعظم کا نام آ رہا ہے، یہ بڑا سیریس معاملہ ہے. گورنمنٹ نے جو بات کہی ہے اس میں وزیر اعظم والا معاملہ شامل ہے، پاناما شامل ہے. یعنی ایسا نہیں ہے کہ اس کو ایکسکلوڈ کر کے کوئی قانون بنایا جا رہا ہے. وہ یہ کہا جا رہا ہے کہ کرپشن کی جتنی صورتیں ہیں وہ سب ہم شامل کر کے قانون بنائیں اور اس کے تحت جو لوگ آ رہے ہیں مجرم اس کو آپ شریک کریں. خورشید صاحب، کیا اس لاء میں PM صاحب کا نام یا پاناما پیپرز کا ذکر ہے؟ بالکل پاناما پیپرز کا ذکر ہے، بالکل اس میں پاناما کا ذکر ہے. اس میں یہ بھی ذکر ہے کہ کہیں بھی آف شور کمپنیاں بنی ہیں وہ. اس میں یہ بھی ذکر ہے کہ جس آدمی نے قرضہ معاف کروایا بینکوں سے وہ بھی اس میں شامل ہے. اور اس کے علاوہ اس میں شامل ہے کہ آپ بین الاقوامی ایجنسیوں سے کسی سے بھی مدد لینا چاہیں تو آپ لے سکتے ہیں. اس میں پاناما بالکل شامل ہے. تو پھر اس قانون سے آپ کو مسئلہ کیا ہے؟ کیونکہ پاناما کا معاملہ بھی ہے، اس میں وہ تو کہتے ہیں انٹرنیشنل آربیٹریٹرز بھی منگوا سکتے ہیں. اس کو دیکھنا پڑے گا. 2 چیزیں ہیں ہماری صاحبہ. پہلی تو یہ ہے کہ خورشید صاحب جب شروع میں میاں صاحب نے جب وہ TORs انہیں بنائے سپریم کورٹ بھیجے تو چیف صاحب نے ریجیکٹ ان کو واپس کر دیا. ریجیکٹ انفیکٹ نہیں بلکہ ان کو واپس بھیج دیا. اس کا ٹائم فریم کا بھی پتہ نہیں ہے، اسپیسیفک بھی نہیں ہے کہ ہم نے کس طریقے سے کرنا ہے. اس کے بعد جب حکومت کا ریجیکٹ ہو گیا تو ہمارے ساتھی TORs میں بیٹھ گئے. 2-3 مہینے، 3.5 مہینے، 3.25 مہینے سارا چلتا رہا. اس کا کوئی رزلٹ نہیں نکلا اور یونینیمسلی جا کے حکومت نے پھر ایک سٹیپ لے لیا ہے. تو وہاں سے پھر ایک میلس یا بدنیتی کی متوقع ایک بو آتی ہے کہ آپ اگر مجھے اجازت دیں، میں بالکل آپ کی بات بہت اچھی بات آپ نے کی. دیکھیے آپ نے کہا کہ سپریم کورٹ نے گورنمنٹ کا ریفرنس واپس کر دیا، وہ کمیشن واپس کر دیا. اچھا کیوں واپس کیا؟ اس کی وجہ یہ بتائی کہ وہ جس ایکٹ 1956 کے تحت وہ بنا ہے وہ کمزور ایکٹ ہے، وہ پوری طرح سے سارے پہلوؤں پر حاوی نہیں ہے.
اس کو ریئلائز کرتے ہوئے گورنمنٹ نے ایک نیا ایکٹ وہ لے کے آئے جس کی میں ذکر کر رہا ہوں کہ پاکستان کمیشن انکوائری ایکٹ 2016 لے کے آئے ہیں. اس میں اصل میں سپریم کورٹ کی وہی ہدایت پیش نظر ہے کہ ایک مزید جامع قانون لے کے آپ آئیں جس کے تحت اس طرح کی ایشوز نہ پیدا ہوں کہ آپ واپس کرنا. ٹھیک ہے، جو جامع اس کو ایڈریس کیا گیا ہے سارے معاملے میں. ایک جو سوال مجھے ایز اے وکیل تھوڑا چپتا ہے یا ایز اے پولیٹیشین کہ ہمارے ساتھ اپوزیشن کے ساتھ خورشید بھائی 4 مہینے انگیج کرنے کے بعد اس کو پھر ایک سائیڈ پہ ہم لوگوں کو رکھ کے پھر خود سے ہی ایک لاء لے آئے تو وہاں پہ پھر آپ فیل کرتے ہیں کہ یار پھر why did you engage us for such a long time؟ 2 چیزیں میں آپ سے عرض کرتا ہوں. دیکھیے آپ کے درمیان اختلاف ہوا, ایک TORs اپوزیشن پیش کر رہی تھی, ایک گورنمنٹ پیش کر رہی تھی. اختلاف کیا ہے؟ آپ کا کہنا یہ ہے کہ وہ نواز شریف اسپیسیفک رہے, گورنمنٹ کہہ رہی ہے کہ نواز شریف بھی شریک ہو لیکن باقی لوگوں کو بھی اب لے کے آئیں. ایک بات. دوسرا یہ ہے کہ اس سے پہلے کہ حکومت کوئی فیصلہ کرتی ہے TORs پہ ہوتے, پیپلز پارٹی سینٹ میں ایک لے آئی بل, پہلے لے جب پیپلز پارٹی سینٹ میں لے آئی تو اس کے بعد پھر گورنمنٹ کو بھی ایک بل لانا پڑا. تو اس میں بھی آپ دیکھیے کہ پہل حکومت کی طرف سے نہیں ہوئی, پہل اپوزیشن کی طرف سے ہوئی ہے. ٹھیک ہے, یہاں ذرا شرمیلا بھی اس گفتگو میں شامل کرتے ہیں. شرمیلا, جیسے ریفرنسز بھی بھیجے گئے ہیں اور اس کے بعد گورنمنٹ بھی لیجسلیشن پر غور کر رہی ہے, پھر سڑکوں پہ آنے کا جو آپشن تھا اور خورشید شاہ صاحب کہتے ہیں کہ اب ہم مزید جلد سے کریں گے, یہ کس سلسلے میں ہے پھر؟ دیکھیے ماریا, ایک چیز تو بڑی طے ہے نا کہ اور اس میں سمجھتی ہوں کہ آپ کے جتنے بھی مہمان ہیں اس بات سے تو سہمت ہوں گے کہ جتنا ڈیلے پیناما لیکس کی حوالے سے انویسٹیگیشن پہ پاکستان میں ہوا ہے کسی اور ملک میں نہیں ہوا. دیکھیے یہ کوئی چھوٹا معاملہ نہیں ہے, دس از ون آف دا بگیسٹ کرپشن اسکینڈلز آف دا ورلڈ. پیپلز پارٹی یا PTI یا کوئی اپوزیشن کی جماعت تو نہیں لے کر آئی ہے, یہ تو ایک گلوبل ایشو ہے اور اس کے اوپر اگر حکومت از ڈریگنگ اٹس فیٹ تو اٹس ویری انفارچونیٹ. دیکھیے وزیر اعظم صاحب آتے ہیں, قوم سے خطاب کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ جی میں اکاؤنٹیبلٹی کے لیے حاضر ہوں, میرے گھر سے شروع کریں, مجھ سے شروع کریں, لیکن وہ عملی طور پہ نظر نہیں آتا. جو ریفرنس سپریم کورٹ پہ بھیجی تھی گورنمنٹ نے, اس پہ سپریم کورٹ نے یہ کہا کہ جی یہ تو بالکل نان اسپیسیفک ہے اور اس میں تو نہ جانے کتنے سال لگ جائیں گے تمام چیزیں کرتے کرتے. اب وہی چیز دیکھیں نا, اب یہ اس کو آپ اس بات سے ملا رہے ہیں کہ جی گورنمنٹ بل لے کر آئی ہے 1956 کے انکوائریز ایکٹ کو مزید بہتر کرنے کے لیے. بھائی آپ کریں, تمام چیزیں کریں, آپ ان تمام لوگوں کے اوپر انویسٹیگیشن کریں جن کی آف شور کمپنیز ہیں, جن کی بینک ڈیفالٹرز ہیں, سو آن اینڈ سو فورتھ. لیکن اس کا مطلب یہ تو نہیں ہے کہ جو ایشو ایٹ ہینڈ ہے آپ اس کو پیچھے دھکیل دیں. ایشو ایٹ ہینڈ یہ ہے کہ ایک ملک کا وزیر اعظم ہے, اس کی فیملی کا نام پیناما لیکس کے اندر آیا ہے, جو سٹیٹمنٹس ماضی میں آئے وہ بڑے کانٹرڈکٹری ہیں. قوم سوال کر رہی ہے, اپوزیشن سوال کر رہی ہے, جواب مانگ رہی ہے, اس پہ کوئی جواب نہیں ہے, کسی قسم کی کوئی ریمورس نہیں ہے, کوئی آ کے بتانے والا نہیں ہے. اس میں ایسے چھپانے کی کیا بات ہے؟ اگر تو آپ کا دامن صاف ہے تو آپ کو تو سب سے پہلے ایز وزیر اعظم, اور میں سمجھتی ہوں کہ پرائم منسٹر صاحب اوز دس نیشن, اپنے ووٹرز کے لیے, ان کے ووٹرز آج سوال کرتے ہیں. دیکھیں یہ مقدمہ پیپلز پارٹی کا, PTI کا, جماعت اسلامی کا, شرمیلا ان کے ووٹرز کے بہاف پہ ہم سوری بیبی ہم لوگ نہیں ڈیسائیڈ کر پاتے. بائی الیکشنز کے اندر ووٹرز ان کو ووٹ دے چکے ہیں, دیکھیے نشستیں وہ واپس حاصل کریں. ماریا دیکھیے جی یہ دیکھیے یہ بڑی افسوسناک بات ہے. دیکھیے اسپیکر نیشنل اسمبلی کے اپنا ایک رتبہ ہے, اپنا ایک سٹیچر ہے, ان کا بے شک تعلق حکومتی جماعت سے اور جو کہ ہمیشہ اسپیکر کا ہوتا ہے, جو حکومتی جماعت سے کا ہوتا ہے. لیکن جب آپ اس منصب پہ آ کے بیٹھ جاتے ہیں تو آپ امپارشل ہوتے ہیں, یہ آئین میں درج ہے. اور اگر آپ ریفرنس بھیجتے ہیں آگے, آپ کو یہ دکھانا چاہیے, دیکھیے شاید انہوں نے عمران خان صاحب کا ریفرنس آئین اور قانون کے مطابق بھیجا ہو, لیکن اس وقت تو بظاہر طور پہ نظر آ رہا ہے کہ ڈسکریمنیشن ہوئی ہے. آپٹکس بالکل اپوزیشن کے پارٹی کے لیڈر کا بھیج دیا. اور دیکھیے انصاف ایک تو ہونا چاہیے اور دوسرا انصاف ہوتا ہوا نظر آنا چاہیے, جو کہ یہاں نظر نہیں آ رہا. تو بات تو لوگ کریں گے, اپوزیشن تو چیخے گی, چلائے گی, اور آپشن اپوزیشن کے پاس کیا ہے کہ جی پہلے ہم اپنے لیگل اور کانسٹیٹیوشنل فورمز ایگزاسٹ کریں, اس کے بعد تو پھر وہی طریقہ کار ہے جو عمران خان صاحب کا طریقہ کار ہے کہ یہ سڑکوں پہ آ جاؤ, پریشر بلڈ کرو, گورنمنٹ کے اوپر پریشر کرو. ٹھیک ہے, جو سڑکوں پہ کی بات آپ نے کی, مجھے ایک بریک لینی ہے. جب میں واپس آؤں گی تو پھر میں نور اللہ صدیقی صاحب کو بھی اس بحث میں شامل کروں گی. عوامی تحریک سے ان کا تعلق ہے. پاکستان تحریک انصاف نے ایک کلیئر ڈیڈ لائن دے دی ہے, وہ کہتے ہیں کہ ہم جائیں گے رائے ونڈ. ان کی پارٹی ابھی کس معاملے پر کیا غور و خوض کر رہی ہے, یہ ہم ان سے پوچھیں گے. بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے.
वेलकम बैक। प्रोग्राम ऑफ द रिकॉर्ड आप देख रहे हैं। इस सेगमेंट में गुफ्तगू का आगाज करेंगे पाकिस्तान अवामी तहरीक के रहनुमा नूरुल्लाह सिद्दीकी साहब से। बहुत शुक्रिया नूर साहब हमें ज्वाइन करने के लिए। बिल्कुल ही मैं स्ट्रेट टू द पॉइंट सवाल आपसे पूछूंगी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जारी है रायविंड, आपकी जमात कहाँ जाएगी, इस्लामाबाद या रायविंड? ये देखें, मैं इस सवाल का जवाब देने से पहले थोड़ी सी गुजारिश करूंगा कि हम सड़कों पर क्यों आए। 2 साल हो गए हैं सानिया मॉडल टाउन के शोहदा को इंसाफ नहीं मिला। हमें एक गैर जानबदार JIT नहीं मिली, जुडिशल कमीशन की रिपोर्ट की कापी नहीं मिली, यहाँ तक कि हमारी FIR भी दर्ज नहीं करने दी गई थी। और 2 साल तक हमने इंतजार किया कि हमें शायद कोई किसी फोरम से इंसाफ मिल जाए, लेकिन जब हमें इंसाफ नहीं मिला तो हम इंसाफ के लिए सड़कों पर आए हैं। और दूसरा जो आपने कहा कि रायविंड के हवाले से, इस हवाले से हमारी पार्टी के अंदर भी मुशावरत जारी है और हम अपने इत्तेहादियों से भी मुशावरत करेंगे, तहरीक इंसाफ से भी मुशावरत होगी, पीपल्स पार्टी से भी मुशावरत होगी, जमात इस्लामी, तमाम जमातों से हम मुशावरत करके अब डॉक्टर तैयरुल कादरी साहब अपने सेकंड जो राउंड है उसका ऐलान करेंगे। 31 जुलाई को 30 जमातें पार्लियामेंट के अंदर जो जमातें हैं वो भी और जो बाहर हैं उनके साथ भी हमने जो APC का एलामिया जारी किया था और हमने अपने पहले राउंड का जो ऐलान किया था और उसमें हमने कहा था कि जब हम दूसरा राउंड करेंगे तो अपने इत्तेहादियों से मुशावरत करेंगे और इंशाअल्लाह ताला बहुत जल्द ये मुशावरत करेंगे, अपने कारकुनों से भी मुशावरत करेंगे और पार्टी की जनरल कौंसिल का इजलास भी हम ईद के फौरी बाद बुला रहे हैं। इस मुशावरत के बाद डॉक्टर साहब जो है अपने फैसला कुन दूसरे राउंड का ऐलान करेंगे। और हमारे मकासद क्या है? हमारे मकासद है सानिया मॉडल टाउन का इंसाफ और किसास और पनामा लीक्स के करप्ट किरदारों को अंजाम तक पहुंचाना। ये हमारी तहरीक है, ये हमारी जिदोजहद है और इस जिदोजहद में तमाम जमातों के दरमियान इत्तेफाक है। और हुकूमत अपनी हट दर्मी से अगर ये समझती है कि वो अपनी इस हट दर्मी से इन दोनों मुतालबात को डिलेइंग टैक्टिक्स से इससे जान छुड़ा लेगी तो ये इसकी भूल है। अभी खेल शुरू हुआ है, ईद के बाद इसके अंदर शिद्दत भी आएगी और फिर जो हुक्मरानों के उज़्र हैं वो उनके किसी काम नहीं आएंगे। बिल आखिर उन्हें इन दोनों सवालों के जवाब कौम को भी देने हैं। और उम्मीद करें पहले की मर्तबा कादरी साहब बाहर तो नहीं चले जाएंगे मुल्क से जैसे वो पहले चले गए, या इस दफा वो यहाँ पे हैं और काफी अरसे के लिए हैं? देखें, ये एक इररेलेवेंट क्वेश्चन है। वो जब बाहर जाते हैं तो वो सर इररेलेवेंट इसलिए नहीं है कि 2014 में मोमेंटम था और हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि शायद कोई रिलीफ ले पाएंगे, वो चले गए मुल्क से बाहर। तो हम नहीं, सियासी जो पंडित थे वो भी थोड़े हैरान थे। देखें, इसका मैं आपको जवाब दे दूं, वो जब बाहर जाते हैं तो वो ऑफशोर कंपनियों के असासों की हिफाजत के लिए नहीं जाते, ना वो लंदन के मेफेयर फ्लाइट्स और पार्क लेन के लग्जरी फ्लैट्स की हिफाजत के लिए जाते हैं। दुनिया के 90 ममालिक में इस्लामिक सेंटर्स हैं, वो इस्लाम के हवाले से, दहशतगर्दी के खात्मे के हवाले से और एक अमन के सफीर के हवाले से पूरी दुनिया में वो आते जाते रहते हैं। दूसरा मैं ये बता दूं कि हमारा मुतालबा हुकूमत पाकिस्तान से है, पाकिस्तान की अदालतों से है। कनाडा की हुकूमत ने हमें इंसाफ नहीं देना और ठीक है, पाकिस्तान साहब इंसाफ जाते हैं, फेयर इनफ। डॉक्टर साहब मैं आपसे पूछना चाहती हूँ, क्यों इतना दीवार से लगा दिया जाता है लोगों को और दूसरे फोरम्स में उनकी आवाज नहीं सुनी जाती कि फिर वो सड़कों पर रुक करते हैं? देखिए 12 लोग तो वो सारे मॉडल टाउन में इनके पास लाशें हैं, इनका केस बहुत वैलिड है, 2 साल गुजार दिए। जहां तक इस बात का ताल्लुक है कि जो लोग कत्ल हुए बेगुनाह उनके साथ इंसाफ किया जाए और कानून के मुताबिक मुजरमों को सज़ा दी जाए, मैं इस मुतालबे से पूरा इत्तेफाक करता हूँ। लेकिन सिद्दीकी साहब शायद थोड़ा सा तारीख को पूरी तरह से पेश नहीं कर रहे। तारुक कादरी साहब उस वक्त सड़कों पे आए थे पहली दफ़ा जब कोई सानिया मॉडल टाउन नहीं हुआ था, ठीक है? वो पीपल्स पार्टी के दौर में सड़कों पर थे। उस वक्त जो गुफ्तगू उन्होंने की वो आपके चैनल्स एक एक लम्हे की रुदात कौम को सुना चुके हैं। उस वक्त कौन सा सानिया मॉडल टाउन हुआ था? अगर आज वो ये कह रहे हैं कि हम सड़कों पर इस वजह से हैं कि मॉडल टाउन का सानिया हुआ है, तो मैं ये पूछने की कोशिश करूंगा कि वो पीपल्स पार्टी के दौर में कौन सा मॉडल टाउन हुआ था जिसके लिए वो निकले थे, और वो मुबारक हो की जो सदाएं बुलंद हुई थी वो किस वजह से बुलंद हुई थी? एक बात। दूसरी बात यह है कि अभी भी जो बात वो कह रहे हैं वो सारी की सारी उनका पूरे का पूरा एक इस्तदलाल है। सियासत नहीं, रियासत बचाओ, यही है ना, वो एक पूरा इस्तदलाल है, एक पूरा मुकदमा है जो इससे पहले पेश कर चुके। इसलिए ये तो उज़्र लंग है कि ये मॉडल टाउन की वजह से हो रहा है, ये फलां वजह से हो रहा है, ये कसास की वजह से हो रहा है। ये बिल्कुल ऐसे ही जैसे इमरान खान से पहले निकले कि 4 हलकों की वजह से हम निकल रहे हैं, आज वो कह रहे हैं 4 सवालों की वजह से निकल रहे हैं। सर वो 4 हलकों का मामला भी वैलिड था, 4 से कोई इसमें कोई हर्ज नहीं है। 4 सवालों का जवाब आ गया, आपकी मर्जी से। जी नूर साहब आपकी जानिब इसके बाद आऊंगा। इमरान खान साहब के कहने पे चीफ जस्टिस की सरबराही में कमीशन बना, जी दे दिया, उसके बाद आपने नहीं माना। ठीक है, अभी ये बताइए कैसे ये सवाल नूर साहब आपकी जानिब मोड़ देती हूँ जो अभी डॉक्टर साहब ने पूछे। जी देखें, इन्होंने पीपल्स पार्टी के दौर में जो लॉन्ग मार्च की बात की है तो डॉक्टर साहब ने क्या कहा था उसमें?
اس میں غیر آئینی الیکشن کمیشن کی بات کی تھی, انتخابی اصلاحات کی بات کی تھی. آج پاکستان کے اندر اگر جمہوریت مضبوط نہیں ہو سکی تو اس کی وجہ غیر آئینی الیکشن کمیشن دھاندلی لوٹ کسوٹ کا نظام تھا. تو ڈاکٹر طاہر القادری نے انتخابی اصلاحات کی بات کی تھی اور انہوں نے کہا تھا کہ ایسا ایک آئینی الیکشن کمیشن تشکیل پائے کہ وہی لوگ اسمبلیوں تک نہ پہنچ سکے جو کروڑوں ارب روپے خرچ کرتے ہیں. تو انہوں نے کون سا ایسا غیر قانونی کام کیا تھا؟ اور کیا جو انہوں نے جس انتخابی نظام یہ ہے کہ آپ اسلام آباد میں لوگوں کا ہجو جائیں, وہاں پر بیٹھ جائیں, سڑکیں چوک کر دیں, وہاں پہ لوگ خوفزدہ ہو جائیں. سر اس کا طریقہ یہ جمہوری طریقہ یہ ہے کہ آپ لوگ لے کر چلے جائیں آبادی کو, پوری قوم کو. جی دیکھیں 250 شہروں کے اندر احتجاج ہوا ہے اس وقت, 250 سے زائد شہروں کے اندر. اگر کہیں پہ کوئی ایک گملہ, کوئی ایک پھول ٹوٹا ہے, کوئی ایک ناخوشگوار واقعہ ہوا ہے تو آپ بتا دیں. جتنے ڈاکٹر اچھا ٹھیک ہے, مجھے یہاں پہ بڑی معذرت سے آپ لوگوں کو روکنا پڑے گا کہ فہمیدہ مرزا صاحبہ سابق اسپیکر قومی اسمبلی سے ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود ہے, ذرا ان سے تھوڑے سے ہم سوال پوچھیں گے, پھر واپس اسی بحث پر آئیں گے. جی بہت شکریہ فہمیدہ صاحبہ ہمیں جوائن کرنے کے لیے. آپ مجھے سن سکتی ہیں؟ ہیلو جی فہمیدہ صاحبہ آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی تھوڑی کم آ رہی ہے لیکن اچھا ہم کوشش کرتے ہیں کہ ذرا ہم اس آواز کو فکس کرنے کی کوشش کریں. بہت میرا سمپل سوال ہے فہمیدہ صاحبہ, آج ایاز صادق صاحب نے ایک ریفرنس جو ہے وہ مسترد کر دیا اور دوسرا ریفرنس آگے بھیج دیا. جو آگے بھیجا ہے وہ عمران خان کے حوالے سے, جو مسترد کیا ہے وہ وزیر اعظم نواز شریف کے حوالے سے. آپٹیکلی اگر ہم بات کریں, آپ اس پوری سینیریو پہ کیا کامنٹ کریں گی؟ کیا یہ مناسب لگتا ہے؟ دیکھیے ایز اے فارمر اسپیکر کی میرے پہ بہت بڑی ذمہ داری ہے. اگر میں آج صرف اپوزیشن بینچز پہ ہوتی تو میرا جواب کچھ اور ہوتا, لیکن ایز اے فارمر اسپیکر کی کیپیسٹی میں اگر آپ مجھ سے پوچھیں گی تو مجھے یہی ہے کہ جب تک میرے سامنے سارے حقائق نہ آئیں اور وہ جو بھی انہوں نے جس بنا پہ ڈسکوالیفیکیشن کا بھیجا ہے وہ جب تک میں نہ دیکھوں تو میں اس کے اوپر اس طرح کامنٹ نہیں کر سکتی ہوں کہ کیا صحیح کیا ہے کیا غلط کیا ہے. لیکن یہ ڈیفینیٹلی ہے کہ اسپیکر کو اپنا مائنڈ اپلائی کرنا چاہیے اور مائنڈ اپلائی کرتے ہوئے ان کو پورے وہ ثبوت جو بھی ساتھ میں اٹیچ کیے ہیں ڈاکیومنٹ, اس کے بنا پہ ان کو فیصلہ کرنا چاہیے. اور کیونکہ مجھے یہ بھی سننے میں آیا ہے کہ شاید صرف 30 days کیونکہ ہو گئے تھے تو شاید آٹومیٹیکلی وہ, کیونکہ اسپیکر کے پاس 30 دن کا ٹائم ہوتا ہے اور اگر اس ٹائم میں فیصلہ نہیں ہوتا تو ویسے بھی وہ آگے بھیج دیا جاتا ہے, وہ چلا جاتا ہے. اور یہ بھی مجھے معلوم نہیں ہے کہ انہوں نے اس پہ کوئی کامنٹ لکھا ہے یا کوئی کامنٹ نہیں لکھا ہے, کیونکہ انلیس یہ چیزیں سامنے نہ آئیں تو میں اس طرح ایک ارریسپانسبل قسم کا اسٹیٹمنٹ دے دوں. ٹیکنیکلی یو بالکل رائٹ, جب تک آپ پورا وہ مسودہ نہیں دیکھیں گی آپ ٹیکنیکلی اس پہ کامنٹ نہیں کر سکتے, لیکن اس کا ایک سیاسی پہلو بھی ہے. بالکل ایک پرسپشن جو ہے وہ پرسپشن ضرور یہ اس وقت آ رہی ہے, پر میرا تو یہ خیال ہے کہ ایسے کیونکہ اسپیکر صاحب کسٹوڈین ہوتے ہیں اور ان پہ وہ آتی ہے تو وہ بہت ہی سوچ سمجھ کے ہی کوئی بھی اپنے ممبر کے لیے کوئی کامنٹ ایسا وہ, اگر تو یہ صرف 30 days کی وجہ سے آگے چلا گیا ہے تو میں سمجھتی ہوں وہ اچھا ہے, اور لیکن اگر کوئی نیگیٹو کامنٹ ہے تو وہ آئی ہیو ٹو سی ٹو. لیکن فہمیدہ صاحبہ یہی بہتر ہوتا ہے جو دوسرا ریفرنس ہے اس کا بھی پھر 30 دن کا انتظار کر لیا جاتا, دونوں آگے الیکشن کمیشن میں چلے جاتے. اسپیکر کا جو تھوڑی سی ایک سیاسی ساکھ پہ اپوزیشن جب آواز اٹھاتی ہے پھر شاید اس سے وہ بچ جاتے ہیں. جی دیکھیں یقیناً پولیٹیکلی یا پولیٹیکل سرکلز میں یا پرسپشن ضرور یہ اس قسم کے آئے گا اور وہ ہوگا. اسی لیے یہ ہے کہ شاید آئی ڈونٹ نو کتنے دن ہوئے تھے پرائم منسٹر کے حوالے سے جو ریفرنس آیا تھا, مجھے اس کا اندازہ نہیں ہے کہ وہ کتنے دن کے بعد انہوں نے ریجیکٹ کیا ہے یا اس میں کتنا مٹیریل تھا کہ جس بنا پہ کیا, کیونکہ آج میں نے پارلیمنٹ میں جب میں گئی ہوں اور میں نے وہاں پہ ان کی پوری سنی تو جو بھی انہوں نے اس وقت خود ان کی تفصیل سے جو چیز آئی اس میں تو انہوں نے یہی بتایا کہ بڑا ایک میں گلیئرنگ قسم کی چیزیں تھی جو سامنے نظر آئیں اور ایک تھا کہ جس میں ان کا نہیں کچھ سمجھ آیا, مٹیریل نہیں تھا, تو انہوں نے اپنا مائنڈ اپلائی کیا. دیکھیے جب بھی کوئی اس چیئر پہ ہوتا ہے, کیونکہ میرے لیے وہ چیئر بہت امپورٹنٹ ہے اور بہت ہی ایک ریسپیکٹفل ہے, اس لیے میں سمجھتی ہوں کہ جو بھی بیٹھتا ہے اس کے اوپر ایک بہت بڑی ذمہ داری ہے, بڑی ذمہ داری ہوتی ہے. ایکشنز
सिर्फ वर्ड्स नहीं होते, क्योंकि जजेस एंड स्पीकर को थ्रू रूलिंग्स एंड जजमेंट बोलना पड़ता है और उनके एक्शंस जो हैं दे स्पीक लाउडर। तो उस सूरत में यही है कि यकीनन एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी होती है। जी बिल्कुल बिल्कुल, यू कैन से अगर रिजेक्ट किया है तो क्यों रिजेक्ट किया है, उसके ऊपर उनका क्या कमेंट था, उसकी क्या तफसीलात हैं, वो भी सामने आए तो वो है। लेकिन यकीनन ठीक है, बहुत शुक्रिया फहमीदा मिर्जा साहिबा। मैं भी ब्रेक पर जाऊंगी, जो सारों ने पूरा केस बिल्डअप किया उस पर जरूर आपका कमेंट लूंगी और फिर मैं डॉक्टर साहब से पूछूंगी कि 2014 के बाद गवर्नमेंट अपने जो उस वक्त के सियासी इत्तेहादी थे उनसे महरूम क्यों हो गई है, क्या ये एक बुरी पॉलिटिकल उनकी मूव है। ब्रेक पर इसके बाद बात करेंगे, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। ब्रेक पर जाने से पहले हमने फहमीदा मिर्जा साहब से गुफ्तगू की थी, साहिबा से गुफ्तगू की थी, और उनका कहना था कि अगर वो स्पीकर की चेयर पे होती तो जाहिर सी बात है मेरिट पर इस केस को देखती, चूंकि वो केस अभी उनके सामने नहीं है इसलिए वो समझते हैं कि स्पीकर पर बड़ी जिम्मेदारी होती है। अली साहब, आप कह रहे थे कि आपको इस बात पर रिस्पॉन्ड करना है, उसके बाद फिर मैं अगले इशू पे। एक तो बड़े दिनों बाद जो है डॉक्टर साहिबा को देखा, बड़ा खुश हुए हम सब। आई वॉज प्लीज्ड कि वो दोबारा असेंबली में बैठी, लेकिन मैं उनकी इस लॉजिक से एग्री नहीं करता। जो शर्मिला बीबी ने बात की है, उन्होंने ज़बरदस्त बात की, जो एक नॉन लॉजिक है दुनिया में लॉ की, कि जस्टिस शुड नॉट ओनली बी डन, इट शुड बी सीन टू बी डन, कि इंसाफ होता हुआ नजर आए। और सॉरी, स्पीकर साहब ने इंसाफ करना नहीं था, उन्हें सिर्फ इंसाफ होने के लिए एक पोस्ट ऑफिस का किरदार अदा करना था कि उनके पास एक खतूत आए, एक रेफरेंसेस आए कि जनाब ये मियां नवाज शरीफ साहब हैं जो 3 बार वज़ीर आज़म रहे हैं, उन पे हमारे ये शिकायत हैं, तो बराए मेहरबानी आप इनको कंसिडर करें और इलेक्शन कमीशन भेज दें। फैसला उन्होंने नहीं करना। द पॉइंट इज, कितने अचंभे की और कितने अफसोस की बात है कि स्पीकर साहब यहाँ पे आप पार्टीजन हुए। मैं बहुत रिस्पेक्ट करता हूँ सादिक साहब की, लेकिन यहाँ पे पार्टीजन हुए कि वो आदमी जो 40 साल से सियासत में है, जो 1981 से वजारत की कलमदान संभाले हुए है, 3 बार वजीर आजम है, 1 बार वजीर आला है, उसके घर में 3 बार वजारत आला आ चुकी है, आधे पाकिस्तान से ज्यादा उसका कंट्रोल है, उसका तो रेफरेंस आप इस काबिल ही नहीं समझते। अल्लाह करे कि मियाँ साहब के खिलाफ जितने हमारे इल्जामात हो, अल्लाह करे सब गलत हो, लेकिन क्या कंसिडर करने के भी काबिल नहीं है। और वो आदमी जिसका नाम इमरान खान है, जिसका कसूर ये है कि वो आज तक वो स्टेटस को का हिस्सा नहीं बन सका, उसकी सियासत से आप बेशक जो है आप एग्री ना करें, क्या ये हकीकत नहीं है कि आज इमरान खान को सीन से हटा दें? कोई एक आदमी नजर आता है जो इन लोगों से सिर्फ ये पूछे कि भाई पैसे किधर से आए, ये भी कोई जसारत नहीं करेगा। उस आदमी का तो आप भेजें, पूछ लेते हैं पीपल्स पार्टी में ये जद्दोजहद आपके साथ जी शर्मिला, अली साहब कहते हैं कि इमरान खान ना हो, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ना हो तो कोई सवाल करने वाला नहीं है। पीपल्स पार्टी में जद्दोजहद में शामिल है कि आप लोग उस तरह सवाल लड़ाना नहीं है, इस प्रोग्राम में कोई लड़ाई नहीं होगी। लेकिन शर्मिला, क्या आप लोगों की आवाज उतनी प्रोबिंग नहीं रही है, शायद तहरीक इंसाफ नैरेटिव ले जा रही है? देखिए, अली भाई तो डेफिनेटली अपनी पार्टी को फोरमोस्ट रखेंगे और यही बात उन्होंने करनी है और यही उनसे तवक्को मुझे है। लेकिन अली भाई भी जानते हैं कि पीपल्स पार्टी ने हर उस लीगल और कॉन्स्टिट्यूशनल फोरम पे एजुटेट किया है जो हमें करना चाहिए। बिल भी अगर लेकर आइए तो वो पीपल्स पार्टी लेकर आइए, सेनेट के अंदर पीटीआई नहीं लेकर आइए। हमने रेफरेंस भी फाइल की इलेक्शन कमीशन के सामने, नेशनल असेंबली के अंदर भी हमारे ऑपोजिशन लीडर से लेके हमारा हर एक मेंबर जो है हर इशू के ऊपर, ना सिर्फ पैनामा के ऊपर, हर इशू के ऊपर एजुटेट करता है। विथ ऑल ड्यू रिस्पेक्ट टू इमरान खान साहब और अली भाई को, शायद ये बात मेरी पसंद ना है लेकिन शायद इसमें हकीकत भी है कि इमरान खान साहब खुद ज़ाहिरी बातें उनकी प्रेजेंस मैटर्स इन नेशनल असेंबली, लेकिन वो उन मेंबरान में से हैं जो सबसे कम नेशनल असेंबली का सेशन अटेंड करते हैं। और हम सबकी तो ख्वाहिश ये होगी कि डेफिनेटली वो एक वोकल वॉइस हैं, अब पार्टी के लीडर हैं अपनी, तो वो असेंबली में रेगुलरली आकर एजुटेट करें। लेकिन ऑल साइड एंड डन, देखिए पीटीआई की अपनी सियासत है। पीटीआई इस बात में यकीन रखती है कि जी उनको जो लीगल और कॉन्स्टिट्यूशनल फोरम्स हैं उनको तमाम को एजुटेट किए बगैर फुल्ली वो सड़क पे आ जाए। अब ये भी देखें ना, इनकी एक सोलो फ्लाइट थी, ये जो इन्होंने अब ये सड़कों पे आना शुरू किया जलसों के हवाले से, ये इनकी एक सोलो फ्लाइट थी ना। इन्होंने दीगर जो अपोजिशन की जमातें हैं उनको एतमाद में लिया। इमरान खान साहब गए एक दिन, उन्होंने अनाउंस कर दिया कि जी हम एजुटेशन शुरू करेंगे। लेकिन लाहौर में तो मौजूद थी पार्टी, काफ लीग थी, इसके अलावा दीगर उनके इत्तेहादी मौजूद थे। जॉइंट ऑपोजिशन जो है लाहौर में तो मौजूद थे, आपकी रिप्रेजेंटेशन लाहौर में मौजूद थी, मुस्लिम लीग काफ मौजूद थी, दीगर बिल्कुल इत्तेहादी मौजूद थे। मसला है
देखिए मारिया जी, लाहौर के अंदर डेफिनेटली पीपल्स पार्टी के मंजूर वट्टू साहब और लतीफ कोसा साहब जो हैं एज अ गुडविल जेस्चर उन्होंने अपनी सपोर्ट जाके वहां पर दिखाई और ये हमने शुरू से कहा है। देखिए ये तो चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने भी कहा है कि अगर ये एजुटेट करना चाहते हैं और जल्द से जुलूस करना चाहते हैं तो एज अ डेमोक्रेटिक पार्टी इन अ फंक्शनल डेमोक्रेसी ठीक है, आप यू आर फॉलोइंग द पाथ ऑफ द अच्छा चूंकि वक्त मेरे पास कम है शर्मिला, आपका नुक्ता आगे मुझे नूरुल्लाह साहब से एक सवाल पूछूं फिर मैं स्टूडियो में वापस आती हूं। मसला ये है पीपल्स पार्टी का डायलेमा ये है कि सिंध की स्टेटस को के साथ खुश हैं, पंजाब वाले थोड़े हॉकिश आ जाते हैं क्योंकि उनकी मजबूरी है, उन्होंने अपोजिशन करनी है। हमारी मजबूरी ये है कि हम पे इल्ज़ाम है कि आप अपोजिशन को लेके नहीं चलते, और ना मुझे पता है कि पीपल्स पार्टी जिनका ट्रैक रिकॉर्ड बड़ा अजीब रहा है, बड़े इल्जामात उन पर हैं। कल आपके कंटेनर पे खड़े थे खोसा साहब, यही सवालात हम भी पूछ रहे थे। अच्छा और लतीफ खोसा साहब के कल कंटेनर पे खड़े होने पे हमारे वर्कर्स बड़े नाराज हैं। वक्त बहुत कम है, उनके साथ वो जो वर्कर्स नाराज है, लेकिन आपकी क़यादत उनको साथ खड़ी लेकर खड़ी थी। नूरुल्लाह साहब आपसे आखिरी कमेंट लेना चाहूंगी कि जब केस अदालत में है, मामला चल रहे हैं, लेजिस्लेशन बकौल उसके पीपल्स पार्टी के भी वो भी ला रहे हैं, तो फिर आप लोग बार बार वो उसी इदारे का दर क्यों खटखटाते हैं? कल आखिरी बतबा दोबारा उन्होंने आर्मी चीफ को अपने वादे याद दिलाए हैं, क्या कोई और इसके अलावा रास्ता नहीं है? जी देखिए, हमारी एफआईआर ही आर्मी चीफ साहब ने दर्ज करवाई थी, इसलिए हमें उनके अलावा तो कोई इंसाफ मिलने की तवक्को नहीं है। अगर इंसाफ मिलने की उम्मीद होती या इंसाफ की कोई सूरत पैदा होनी होती तो 2 साल में हो चुकी होती। और मैं दूसरी बात ये करूंगा कि सानिया मॉडल टाउन के तमाम किरदारों को एक एक करके बैरून मुल्क भिजवाया जा रहा है। आपके इस प्रोग्राम के तवस्सुत से मैं आपको एक खबर देना चाहता हूं कि सानिया मॉडल टाउन का एक अहम किरदार एसपी अब्दुल रहीम शराजी स्टडी वीजे पर बैरून मुल्क फरार करवाया जा रहा है। वो बैरून मुल्क जाएगा, वहां से असाइलम अप्लाई करेगा, फिर कभी वापस नहीं आएगा। इससे पहले डॉक्टर तौकीर को भगाया जा चुका, एसपी सुलेमान को भगाया जा चुका, राना अब्दुल जब्बार को भगाया जा चुका, एक सबको भगाया जा रहा है। मैं कमेंट आप लूंगी खुर्शीद साहब, आपको लगता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पीपल्स पार्टी ज्यादा अरसे तक साथ चल सकेंगे? रायविंड के मुतालबे में मुझे लगता है थोड़ा राह जुदा है। मेरा ख्याल है मुझे शर्मिला की इस बात से इत्तेफाक है कि जो कानूनी ज़राए हैं पहले उनको पूरी तरह से एक्सप्लोर करना चाहिए, उसके तहत आप इंसाफ की तलब करें। जब वो यूटिलाइज हो जाएं और आप ये ख्याल करें कि अब कोई काम नहीं होने वाला, तो आपके पास ये ऑप्शन मौजूद है कि आप लोगों के पास जाएं, आवाम के पास। लेकिन हुकूमत भी इतना मत लटकाए अगले को दीवार के अगेंस्ट मत पुश करे कि वो सड़कों पे आने पे मजबूर करो ना। ये फर्स्ट कर स्पीकर का इशू है, स्पीकर के ने कोई उससे सब्सटेंशियल फर्क नहीं पड़ने वाला, इसलिए कि पहले ही इलेक्शन कमीशन के पास नवाज शरीफ के खिलाफ रेफरेंस मौजूद है और 6 तारीख को पड़ने वाला। और खुर्शीद साहब का कहना है वक्त बिल्कुल खत्म हो गया कि हमें टीओआरस के अंधे कुएं में धकेल दे और आवाम के पास कि हमें उलझाया जा रहा है। खुर्शीद साहब समझते हैं कि नहीं, हुकूमत जो है वो सब्सटेंसिव मैयर्स ले रही है। प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया है, अपना ख्याल रखिएगा, खुदा हाफिज़।